وعليكم السلام. قال ايه تو سمجھا سکین يم دي بي حاجی رحمت اللہ صاحب بیٹھن شہید ہدایت شاہ صاحب بیٹھن آج کو نو آخ دے رہے گئے سانے کوئی اختیارات کیا نہیں سو کیا کرنا لہذا آج میں سارے سامنے آدھا پیا نہیں کوئی اختیارات ہیں اپنی جنرل باڈی دے اپنی لفٹ پوری کرن اپنے سارے دوستے کو مطمئن کرن پرسو مبین علم سے ہم دے پن انہیں تا ہک ممبر تقریباً ڈاڈا بندے کھن دیا میں والا اپنا بار کے اتھام دوں بلا بے دو بے بلا بل دو بندے کوئی پورے کاری ہوندے مہربانی کرو احسان کرو حاجی رحمت اللہ صاحب کو ریکویسٹ کرنے پہ سے ہدایت اللہ شاہ صاحب کو ریکویسٹ کرنے پہ سے میرا برا بیٹے میاں نادر صاحب چیتے کپڑے پاتے بیٹے انہیں کو بھی ریکویسٹ کرنے پہ سے اپنی باڈی کمپلیٹ کریں انشاءاللہ ایک بندہ ڈاڑا بندے کھن دیا گئے انشاءاللہ میں یہاں آگے ہیں باقی یوتھ بینک ماسٹر شاہ صاحب بیٹھن تھے آپ مہربانی کرو بھائی جان اپنے سارے باڈن کو قبول کرو جہاں ماسٹر صاحب ہے بیٹھن انہیں بولا والا ریکویسٹ کرنے بھیجے باقی سٹی صدر صاحب سارے ماما حاجی غلام بدری صاحب سارے بزرگ جو ہے سب شاہ فدر گن ہیں سب پتہ کرا تھا لیکن سب کیا ہوں گے انہیں سب ہوس لیتا ٹو ورداد آپ مہربانی کی تھی ٹائم کٹے نہیں اساں تہ دل کو انہوں نے تحسین پیش کریں تے اپنی سویٹی باڈی بھی مکمل کریں باقی وہ آئی صاحب کا مسئلہ وہ بھی مشاورت کریں دے پیسے انشاءاللہ جنرل سیکرٹری صاحب بھی بیٹھے کمران بھٹی صاحب بیٹھے بابر علی شہر صاحب بھی انہیں اتنا جو سلیکٹ کر کے وہ بھی کل انشاءاللہ نوٹیفکیشن کرا کے پانی کی ایک دو جگہ اور لے آؤں پانی لے آؤ ایک تو جگہ اتر دوسری گل ہے پرسوں منگلا جاڑے 7 بجے مبین علم سے ہم دے بن حاجی رحمت اللہ صاحب کلا کچھ نہیں کر سکتا میاں ہاشم صاحب کچھ نہیں کر سکتا کوئی ایک بندہ کلا کچھ نہیں کر سکتا مہربانی کرو سارے ہی جتنا بھی ممبر ہے سے ہر بندہ کوشش کرے اپنی جات دے جتنا تھی سکتا ہے مخالف کی دے اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر کر دے محنت کرو بل ان دے وچ اپنی کامیابی ہے تے ہر بندہ کوشش کرے کوئی تر چھڈے جتنا جانی فرصت ہے وہ بھی کل بڑھواوے کوئی رومال اپنے بڑھواوے اگر کوئی پینا فلیکس بڑھوانا چاہتے اپنے پینا فلیکس ہی بڑھواوے یہ نہ کہ ٹاپ بڑھاوے 5 بڑھاوے 4 بڑھاوے جتنا ٹائم میں فرصت ہے ٹوٹل ہر ممبر اگر محنت کی تھی تو والا آپ کو کامیابی ملوے سے اگر یہ رہ جو پھر حاجی رحمت اللہ صاحب کلا کچھ نہیں کر سکتے یا حاجی مدنی صاحب محمد علی شہر صاحب کلا کچھ نہیں کر سکتے اب ہر بندے کو نا محنت کرنی پوسے ہر ایک پوچھے کو نا رابطہ رکھے سو محنت کرے سو تو آپ کو کامیابی مل سے کل ایک جھاڑا رہاں پہ ایک جھاڑے میں تا سارے کام کار چھوڑ دوں پرسوں دے استقبال واسطے تیاری کروں ہی جا دے ہوتے مہربانی کرو بلا بلا میں ریکویسٹ کرتا پیا احسان کرو اگر عمران خان پوچھا ہوں تو اگر نہیں تو بغل سارے گھر پاؤں اگر یہ آئے گا تو میں شنٹے بازی یا ایک کرنے واسطے یا ٹائم پاس کرنے واسطے اگر تیرا دل کا فیصلہ میں صاف ظاہر ہے تو جوا کہنے کے دے پہ تساں شراب بھی کہنے پین دے تو چوری کہنے کرے تھے اگر تیرا دل کا فیصلہ ہے تو آپ اللہ تعالیٰ کو حاوے دار کرتے محنت کرو کوشش کرو اللہ سے آپ کامیابی لے سے آمین وقت دی پابندی ہر بندہ کوشش کرے نہ بھی کوئی میٹنگ آپ فنڈ تو کہیں دے بڑے آپ پوریا سلکا تو کہیں بڑا بڑے آپ یہ تو دوست ایک پہ مل گھن دن ہر بندہ اپنے رہ نہیں دے یار میں کیا کراں یا کیا کیتے سے یا کتنے بندے کو مطمئن کیتے سے باقی تیرا ورک تو ہر بندہ کریں پہ جہاں جتنے اتنے اپنا ورک کریں دے تو مہربانی کرو ٹائم دی پابندی لازمی کرے سو جی آپ تنظیم دے عہدے دوران وہ 5 بجے تک پہنچ گئے سن منگل جارے 5 بجے ہر بندہ اپنی ٹیم کو دے حاجی رحمت اللہ صاحب بھی یوتھ ونگ والے بھی جتنا دوست بیٹھے آئی ایس ایف والے چاننی والے سارے بھی اتنا 5 بجے پہنچ گئے سن باقی جی کو دعوت دے سو آپ انہیں کو 7 بجے دعوت دیو یعنی کہ 6 تو 6:30 درمیان وہ 7 بجے وہ بھی پہنچ بجے باقی جی باڈیاں تنظیم ہیں وہ ٹوٹل 5 بجے تھی پہنچے اللہ تعالیٰ کامیابی دے سے انشاءاللہ